विटामिन डी जो है वो डायरेक्टली स्किन के अंदर एब्जॉर्ब होता है, या मैंने अगर कवर कर लिया अपने हाथ को और मैं सूरज में अगर हूँ तो मेरी बॉडी में डायरेक्ट होता है? अच्छा। सेकेंड ट्राइमेस्टर में क्या होता है, जनरली किसी का ब्लड प्रेशर हाई होना शुरू हो जाता है और यूरिन में, पेशाब में प्रोटीन्स आना शुरू हो जाता है। जब हाई ब्लड प्रेशर होता है और प्रोटीन्स भी आना शुरू होता है और स्वेलिंग भी ज़्यादा है, तो वो ऐसी मरीज़ होती हैं जिनको आगे चल के फिट्स पड़ सकते हैं। प्रेगनेंसी में फिज़िकल एक्टिविटी और भी अच्छी बात है, जितना आप नॉर्मल काम करते हैं उतना ही करें। अच्छा। कि एक हार्मोन होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सिक्रीट होता है, तो वो काज करता है, वो जब ख़त्म हो जाता है, उसका काम ख़त्म हो जाता है तो पिगमेंट झड़ जाता है, पिगमेंट हट जाता है। ज़्यादातर लोगों का हट जाता है, ज़्यादातर लोगों को तो विदाउट प्रेगनेंसी भी देखें होता है, तो वो अलग बात है, तो उनमें वो हार्मोन ज़्यादा होता है। लेकिन वो चाइयाँ जो मुंह पे पड़ती हैं आजकल, तो लेज़र है और पता नहीं क्रीम से मेरा नहीं ख्याल कोई सही होता है। अस्सलाम वालेकुम। हम टीवी के डिजिटल प्लेटफॉर्म से, मैं हूं आपकी होस्ट गज़ल सिद्दीक, और प्रोग्राम आप देख रहे हैं हमसे ज़िंदगी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हमारी बात हो रही थी पिछले हफ्ते, यानी कि प्री नेटल एंड एंटीनेटल केयर, जिसे कहा जाए कि प्रेगनेंसी के दौरान माँ और बच्चे की सेहत से मुतालिक बातें। बहुत सारी बातें हमने की अपने एक्सपर्ट प्रोफेसर डॉक्टर खुर्शीद नूरानी से, लेकिन इसका पार्ट 2 आज आप देखेंगे और हम कंटिन्यू करेंगे अपनी बात जहाँ से ख़त्म हुई थी। पिछले हफ्ते हमने बहुत सारे प्रेगनेंसी से रिलेटेड सवालात डॉक्टर साहब से पूछे थे, जिसमें फर्स्ट ट्राइमेस्टर हमने डिस्कस किया, बहुत सारी और चीज़ें। अब आते हैं ज़रा सेकंड ट्राइमेस्टर की तरफ और जानते हैं कि उसमें क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं किसी खातून को। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, उसको कंटिन्यू करते हैं अपने टॉपिक को। तो आप हमें बता रही थी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर की जो प्रॉब्लम्स हैं, सेकंड ट्राइमेस्टर में डॉक्टर के पास इसलिए जाना चाहिए, देखें मतलब 3 महीने के बाद का टाइम, 3 महीने के बाद ये दोबारा से डॉक्टर आपका वेट देखेगा, ब्लड प्रेशर देखेगा, हीमोग्लोबिन चेक करेगा क्या है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हीमोडाइल्यूशन या वाटर रिटेंशन ज़्यादा हो जाती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो उसमें हीमोग्लोबिन की लेवल डाउन चली जाती है, इसलिए कि वो डाइल्यूट हो जाता है। तो इस वजह से जब हम करवा लेते हैं तो ऐसे औरतों के लिए हम हमेशा आयरन की गोलियाँ देते हैं, उनको मल्टीविटामिन्स देते हैं, और इनको अगर वॉमिटिंग वगैरह तो जनरली ख़त्म हो जाती है, तो हमें और अच्छा वो ख़त्म हो जाती है, हाँ, तो देने की ज़रूरत नहीं होती। और हम इनकी विटामिन D3 और कैल्शियम की लेवल भी ज़रूर करवाते हैं। हालांकि हमारे यहाँ सूरज वगैरह बहुत ज़्यादा है, लेकिन देखा गया है जनरली स्पीकिंग, मैं तो कहती हूँ जितनी भी पेशेंट्स आती हैं हमारे पास, उनकी विटामिन D3 बड़ी लो होती है। तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और भी लो हो जाए, या वो अगर लो रहेगी तो अच्छा नहीं है, बच्चे के लिए भी अच्छा नहीं। तो डॉक्टर साहब, अगर सूरज कितना ही चमके, लेकिन अगर हम घर में बैठे रहेंगे तो वो कहाँ क्या करेगा बेचारा? या सारा दिन बुर्का ओढ़ के चलेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा। बात तो यही है ना। तो है बड़ी डेफिशिएंसी, जैसे लोग सोचेंगे सूरज की वजह से हर चीज़ मिल रही, नहीं। अच्छा डॉक्टर साहब, एक ये जो बात आपने कही कि ये भी थोड़ा सा क्लियर करते हुए चलें आप की एक्सपर्टीज से, कि विटामिन डी जो है वो डायरेक्टली स्किन के अंदर एब्जॉर्ब होता है, या मैंने अगर कवर कर लिया अपने हाथ को और मैं सूरज में अगर हूँ तो मेरी बॉडी में डायरेक्ट होता है? अच्छा, जी। हाँ, तो आगे बढ़ते हैं। जी सॉरी। तो एक तो हमें इनको विटामिन्स देनी लाजमी है। जैसे दूसरे मुल्कों में कहते हैं कि भाई ज़रूरत नहीं, इसलिए कि उनका हीमोग्लोबिन भी अच्छा है, विटामिन D3 की लेवल भी अच्छी है, तो देने की ज़रूरत नहीं है। इनको हम एडवाइस करते हैं तो दूध ज़रूर पियो। अच्छा। दूध बेचारी नहीं पी सकते तो भी कैल्शियम की गोलियां दे देते हैं लोग, इसलिए कि इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट कि इनकी भी हड्डियां मजबूत हों और बच्चा जो आने वाला है उसकी भी हड्डियां मजबूत हों, और दोबारा से इनका ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करते हैं। सेकेंड ट्राइमेस्टर में क्या होता है, जनरली किसी का ब्लड प्रेशर हाई होना शुरू हो जाता है और यूरिन में, पेशाब में प्रोटीन्स आना शुरू हो जाता है। जब हाई ब्लड प्रेशर होता है और प्रोटीन्स भी आना शुरू होता है और स्वेलिंग भी ज़्यादा है, तो वो ऐसी मरीज़ होती हैं जिनको आगे चल के फिट्स पड़ सकते हैं। अच्छा। जिसको हम बोलते हैं अक्लेम्शिया। आपने सुना होगा कि कोई इतना फिट्स आते हैं कंट्रोल नहीं, इसलिए कि उनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, उनके प्रोटीन्स आते हैं और उनको स्वेलिंग, रिटेंशन वाटर की ज़्यादा हो जाती है। और वो किस ट्राइमेस्टर के दौरान? सेकेंड ट्राइमेस्टर में हम चेक कर लेते हैं। हाँ,
اور تھوڑا آگے چیک کرتے ہیں ایسے مریضوں کا، ہم دیکھتے ہیں کہ لیور کے فنکشنز کیسے ہیں. اچھا. کبھی کبھی لیور کے فنکشنز بھی بڑے خراب ہو جاتے ہیں. تو اسی واٹر ریٹینشن کی وجہ سے؟ ہاں، بلڈ پریشر واٹر ریٹینشن کی وجہ سے. اچھا، واٹر ریٹینشن عام فہم زبان میں کیسے سمجھائیں گے لوگوں کو؟ کیا ہے کہ واٹر سویلنگ ہو جانا، پھول جانا؟ ہاں، جیسے پیر ویر زیادہ سوجتے ہیں، تھوڑے صرف پیر سوجے تو الگ بات. اور ہم کہیں گے کہ دیکھیں ایکسیسو ویٹ گین تو نہیں ہو رہا. ہم سوچ رہے ہیں کہ مہینے میں اتنا گین ہونا چاہیے. اب ایکسیس گین ہوا ہے تو پھر اور ہاتھ لگا کے دیکھتے ہیں ٹانگ پہ، سویلنگ تو نہیں ہے. سویلنگ نظر آتی ہے. اف یو گیو اے پریشر، تھوڑا سا پریشر لگا کے ہاتھ سے دیکھو گے ہڈی کے اگینسٹ، تو دیکھے گا یہ تو سوجن ہے. تو سوجن بھی ہے، یہ بھی ہے. پھر ہم سوچتے ہیں کہ پیشاب تو لازمی. تو یہ تو ایسے میں نمک بھی کنٹرول کرنا چاہیے سوڈیم؟ ہاں بالکل کرنا چاہیے، کم کھانا چاہیے، بالکل کم کرنا چاہیے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اگر ویٹ بھی گین ہو رہا ہے، بلڈ پریشر بھی ہے اس کو، یہ بھی ہے، تو ہم لوگوں کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ایسے پیشنٹ کو آگے چل کے فٹس پڑ سکتے ہیں. تو پھر ان کا ہم بلڈ پریشر کنٹرول کرتے ہیں. تو ان کو ہم بلڈ پریشر کی گولیاں دینا شروع کرتے ہیں. اور لیکن ہم ایسی گولیاں نہیں دیتے ہیں کہ واٹر کم ہو، ایسے نہیں دیتے، ضروری نہیں. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے. ہم سوچ لیتے ہیں کہ یہ ویٹ گین جو ہو رہا ہے سویلنگ کی وجہ سے، لیکن بلڈ پریشر پہ بڑا کنٹرول ہونا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے جب یہ کہا کہ آئرن کی آپ دیتے ہیں اگر کمی ہو جائے، اینیمک ہو کوئی، تو اس میں سم ٹائمز خواتین تھیلیسیمیا ہوتا ہے، تھیلیسیمیا مائنر، جو کیریئر اگر کوئی ہے تو پتہ ہی نہیں چلتا ان کو، اور پھر پریگننسی میں پتہ چلتا ہے کہ کیوں آخر آئرن نہیں بڑھا. تو ان کو بھی آئرن دیا جاتا ہے؟ نہیں، ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر تھیلیسیمیا ہے تو اس میں آپ کو آئرن دینے. ہم پھر کیا کرتے ہیں، ہم لوگ آئرن کی لیول کروا. جب بھی کوئی لو ہیموگلوبن کے ساتھ آتا ہے تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ صرف آئرن کی ڈیفیشنسی ہے، ہم اور ٹیسٹ کر رہے ہیں. تھیلیسیمیا تو نہیں ہے، تو اس کے لیے الیکٹروفوریسس ہوتا ہے بلڈ کا، تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے یہ تھیلیسیمیا ہے. تو ضروری نہیں ہوتا کہ تھیلیسیمیا والوں کو آئرن بھی کم ہو. اچھا ہاں، تو اگر ہم خواہ آئرن دیتے جائیں دیٹس ہارمفل فار اے پیشنٹ. اچھا ٹھیک ہے، اینیمک تو ہے، پر اینیمک کیوں ہے؟ بیکاز آف اے تھیلیسیمیا. تو تھیلیسیمیا کے لیے ہم لوگ فولک ایسڈ وغیرہ دے دیتے، آئرن نہیں دیتے اگر آئرن کی لیول نارمل ہے. لیکن تھیلیسیمیا کے ساتھ اگر آئرن کی لیول بھی کم ہے تو پھر ہم آئرن دے سکتے ہیں. تو ہمیں بلڈ کا ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے، الیکٹروفوریسس کرنا پڑتا ہے. یہی چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں کرنے کے لیے کہ آگے چل کے آگے اور فٹس میں تو نہیں چلی جائے گی، پری میچور لیبر تو نہیں ہو جائے گا. یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، فٹس جب اگر پڑھتے ہیں ان کیس کسی خاتون سے جو مس ہو گیا ڈاکٹر کے پاس جانا اور یہ ساری چیزیں نہیں کر پائی، فٹس پڑھیں تو کیا پھر کرنا چاہیے ایسے میں؟ ہاسپٹل سیدھا پہنچنا چاہیے. بالکل ایگزیکٹلی. کبھی سانس بھی بند ہو جاتی ہے، فٹس ٹنگ بائٹ کر لیتے ہیں، بلیڈنگ ہو جاتی ہے. مطلب وہ اس کو میں بھی اس کو وہ سمجھتے ہوں شاید کوئی مرگی کا دورہ پڑا ہے یا کیا. خواتین کو اس طرح سے بھی لیا ایسا نہیں سمجھنا. ان کو سیدھا ہاسپٹل، اگر پہلے انہوں نے چیک اپ نہیں بھی کروایا ہوا ہے ڈاکٹر سے تو سیدھا ہاسپٹل جانا. اور کسی چھوٹے موٹے کلینک میں نہیں، کچھ بڑے ہاسپٹل میں جانا چاہیے جو کہ اس قسم کے کیسز کو ڈیل کرتے ہوں. اس لیے کہ دس از اے ویری ویری سیریس کنڈیشن. ماں بھی مر سکتی ہے، بچہ بھی مر سکتا ہے. تو ویسے فٹس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، کسی حد تک کیا جاتا ہے. لیکن اگر بات بہت آگے بڑھ گئی تو فٹس کے ساتھ پھر ان کو ایک اور ڈی آئی سی ہم کہتے ہیں ہو جاتا ہے. ڈی آئی سی کا مقصد ہے ڈسمینیٹڈ انٹراویسکولر کوآگولیشن. کبھی بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، کہیں بلڈ اس کا کوآگولیٹ نہیں ہوتا ہے، بڑے پرابلم ہو جاتے ہیں کہ جو نارمل انسان جو ڈاکٹر نہیں ہو تو سمجھ بھی نہیں سکتا. تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ ڈائریکٹ ہاسپٹل میں پہنچ جاؤ، اور ہاسپٹل جیسے رکھتا ہے اور جو بھی ڈرگس دیتا ہے پلیز اس کو فالو کرنا چاہیے. کسی وقت تو وہ لوگ اتنا سیڈیٹ کر دیتے ہیں مریض کو کہ فٹ نہ پڑے. اچھا، ایسے ڈرگس دیتے ہیں کہ ان کو واٹر ریٹینشن نہ ہو. ایسے ڈرگس دیتے ہیں کہ ان کو یورین زیادہ آ جائے، سویلنگ کم ہو، بلڈ پریشر کم ہو. یہ جب تینوں چیزیں کم ہو جائیں گی تو فٹس کنٹرول ہو سکتے ہیں. لیکن کبھی کبھی تو ایسی اسٹیج میں آتی ہیں کہ فٹس کنٹرول نہیں ہوتی ہے تو ہم لوگوں کو پریگننسی کو ٹرمینیٹ کرنا پڑتا ہے. اچھا، اس لیے کہ یہ ساری چیزیں بچے کی وجہ سے ہو رہی ہیں. جب پریگننسی ٹرمینیٹ ہو جائے گی تو
یہ پھر فٹس کنٹرول. اگین اٹس اے ٹراما فار اے مدر. اٹس اے بگ ٹراما, ناٹ اونلی مدر, فیملی کے لیے, پوری فیملی کے. دیکھیں ایسی, اور اس میں مارٹیلٹی ریٹ بڑی ہائی ہے, مر جاتی ہیں. صحیح, بہت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, پریگنینسی کے دوران اکثر سننے میں آتا ہے کہ پیریڈس کی کچھ اسپاٹنگ ہونے لگتی ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ خطرناک ہوتا ہے, مطلب اس کے بعد مس کیریج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. جی ہاں, ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سی اسٹیج پہ ہو رہا ہے. دیکھیں اسپاٹنگ اگر انیشیلی ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پلیسنٹا آپ سمجھتی ہیں جیسے آنول ہوتی ہے جو کہ بچے کو نیوٹریشن دیتی ہے, وہ اپنی جگہ سے تھوڑا کھسک تو نہیں گی, ہٹ تو نہیں گی, تو بلیڈنگ ہو جائے گی. وہ دراصل یوٹرس میں وہ چپکی رہتی ہے. تو یہ خطرناک بات ہوتی ہے یہ اتنی؟ نہیں, خطرناک بات یہ ہوتی ہے کہ اس سے آپ کا مس کیریج ہو سکتا ہے, پتہ چلے نا کہاں سے آئے. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ اگر آنول نیچے ہے اور بچہ اوپر ہے تو جیسے جیسے یوٹرس بڑھے گا, بچے دانی بڑھے گی تو آنول کھسکے گی اور کنٹینیوسلی بلیڈنگ آئے گی. ہم بولتے ہیں ہوتے ہوئے, ہاں ہم بولتے ہیں پلیسنٹا پریویا. اس پہ بھی ڈگریز پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کم ہے, زیادہ ہے, پورا بچے دانی کے منہ کو کور کر رہی ہے, تو اس میں تو بڑا پرابلم ہو جاتا ہے. ایک تو پریگننسی آگے تک چلے گی بھی یا نہیں چلے گی, اس لیے کہ ہر وقت اس میں سے تھوڑی بلیڈنگ آتی رہے گی. ہم بولتے ہیں کہ کمپلیٹ ہے یا مارجنل ہے. مارجنل ہوتی ہے تو اس میں تھوڑا ہمیں اندازہ ہوتا ہے, جیسے یوٹرس بڑھے گا تو پلیسنٹا اوپر چلی جائے گی, نارمل ڈیلیوری ہو سکتی ہے, بلیڈنگ اسٹاپ ہو سکتی ہے. لیکن اگر بالکل سینٹر میں ہے تو نہیں ہو سکتی, تو اس میں بڑا خطرہ ہوگا کہ مس کیریج ہو جائے, ارلی ابارشنس ہو جائے, یا ارلی اس کو ہٹانے کے لیے سیزر کیا جائے. بچے کی مارٹیلٹی بڑی ہائی ہو جاتی ہے, ساری چیزیں ہوتی ہیں. اچھا, اور کوائٹ ٹرامیٹک. اور ڈاکٹر صاحب یہ فزیکل ایکٹیویٹی کتنا رول پلے کرتی ہے ایک پریگننسی کو سیف یا ہیلدی رکھنے میں؟ اکثر خواتین جب پریگننٹ ہوتی ہیں تو سمجھتی ہیں کوئی بیمار ہو گئی ہیں, سو جاتی ہیں, اور ان کو آرام کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. ہاں نہیں, ہم یہی کہتے ہیں کہ پریگننسی میں فزیکل ایکٹیویٹی اور بھی اچھی بات ہے. جتنا آپ نارمل کام کرتے ہیں اتنا ہی کریں. اچھا, ہاں جیسے ڈاکٹرس کو تو پتہ ہوتا ہے, وہ تو آخری ٹائم تک کرتی رہتی ہیں, کام کرتی ہیں. ٹھیک ہے لیبر ہو رہا ہے, پینس آ رہے ہیں, ٹھیک ہے ہم لیبر روم میں جا رہے ہیں, اٹس جسٹ لائک دیٹ. اور جیسے ڈلیوری بھی ہو گئی تو ہم تو سیزر بھی ہوا تو ہم 2-3 دن کے بعد کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ان کو ذرا مسکنسیپشن ہوتا ہے کہ ہمیں لیٹنا ہے. لیٹنا نہیں, جتنا فزیکل ایکٹیویٹی آپ کریں گی آپ کی بلڈ کی سرکولیشن اچھی ہوگی, آپ کا مائنڈ اچھا رہے گا, آپ اچھی رہیں گی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایتھلیٹک آپ بن جائیں, نہیں, اور نہیں جو نارمل کرتی ہیں بالکل کریں. اور یہ بھی نہیں ہے کہ اب 9th month شروع ہو گیا بس اب مجھے ریسٹ کرنی, نہیں, آپ اگر کام کر سکتے ہیں آخر تک کام کریں, کوئی حرج نہیں ہے اس میں. صحیح. اور پریگننسی کے دوران ایک اور بہت مسئلہ ہوتا ہے, اسٹریچ مارکس آ جاتے ہیں, فیس پر جھائیاں پڑ جاتی ہیں. تو یہ ٹیمپرری ہوتے ہیں, یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, یا ان کو بچایا جا سکتا ہے کسی طرح سے؟ موڈ سوئنگز ہوتے ہیں, ڈپریشن ہوتے ہیں, یہ بہت ساری. اسٹریچ مارک کو تو بچایا نہیں جا سکتا. اچھا, اس لیے کہ اٹ از اے کوالٹی آف یور اسکن. آپ کی کوالٹی کتنی اچھی ہے, اس میں کتنا اسٹریچنگ پاور ہے. کسی کے پیٹ پہ آپ نے دیکھا ایک بھی نشان نہیں ہوتا, ان کی کوالٹی اسکن کی اچھی ہوتی ہے. اگر اسکن کو موئسچرائز رکھا جائے کچھ بھی نہیں. دیکھیں وہ انڈر اسکن جو چیز ہوتی ہے نا وہ پھٹ جاتی ہے, اس لیے اسٹریچ آتا ہے. اوپر کی نہیں پھٹتی, اندر کی جو لیئر ہوتی ہے وہ جیسے اسٹریچ ہو کے نہیں, کپڑے کو ہم یوں کریں کیسے ہو جاتا ہے, پھٹ جائے گا نا اندر سے, تو وہ پھٹ جاتا ہے. تو وہ نہیں, لوگ پتہ نہیں کیا لوشن لگانا, کریمز لگانا, یہ بڑی بڑی مارکیٹنگ ہوتی ہے اسٹریچ مارکس کو ختم کرنے والی کریمز. ہوتے نہیں ہیں. اچھا, ہوتے نہیں ہیں, ختم نہیں ہوتے, بالکل نہیں ہوتے. اور تھوڑا بہت وہ خوش ہو جاتے ہیں, تھوڑا سا فیڈ ہو گیا وہ ویسے ہی فیڈ ہو جائے گا, اور کریم لگائے گا, موئسچرائزر لگایا, یہ ہو جائے گا. رہا یہ جو بلیک مارکس آ جاتے ہیں, بریسٹ پہ بھی آ جاتے ہیں, فیس پہ بھی آتے ہیں, وہ پریگننسی کے بعد کم ہو جاتے ہیں, کافی کم ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کو بھی بچایا نہیں جا سکتا, روکا نہیں جا سکتا؟ نہیں, اس لیے کہ ایک ہارمون ہوتا ہے ڈیورنگ پریگننسی سیکریٹ ہوتا ہے, تو وہ کاز کرتا ہے. وہ جب ختم ہو جاتا ہے, اس کا کام ختم ہو جاتا ہے تو پگمنٹ ہٹ جاتا ہے, پگمنٹ ہٹ جاتا ہے. زیادہ تر لوگوں کا ہٹ جاتا ہے. زیادہ تر لوگوں کو تو وداؤٹ پریگننسی بھی دیکھیں ہوتا ہے, تو وہ الگ بات ہے, تو ان میں وہ ہارمون زیادہ ہوتا ہے. لیکن وہ چائیں ہوئے جو منہ پہ پڑتی ہیں آج کل, تو لیزر ہے اور پتہ نہیں کریم سے, کریم سے میرا نہیں خیال کوئی صحیح ہوتا ہے, لیزر وغیرہ سے صحیح ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, لاسٹ ٹرائمیسٹر
کی تھوڑی سی ہمیں بتائیے کہ اس میں کیا اسپیشل کیئر کرنی چاہیے کسی خاتون کو؟ کوئی خاص اگر ہر چیز نارمل چل رہی ہے تو کوئی اسپیشل کیئر کرنے کی ضرورت نہیں. اٹھو بیٹھو چلو گھومو پھرو آرام سے, مینٹلی اچھے رہو. مینٹلی اس کو اسٹریس نہیں ہونا چاہیے. رشتہ داروں کو, سسرال والوں کو, سب کو چاہیے تو ذرا ان کی ہیلپ ہو کہ اسٹریس نہ دیں کہ خام خائی کے سوال پوچھنا اور ایسے کرنا, اور ان کو خوش رہنا چاہیے بس. تو اسٹریس کیا صرف کسی خاتون ہی کو نقصان پہنچاتا ہے, اس کے بچے میں بھی وہ چیزیں دیکھیں کمپلیکیشن کی طرف لے جاتے ہوتا ہے؟ دیکھیں کمپلیکیشن اگر اسٹریس زیادہ ہو تو آپ پری میچور لیبر میں بھی جا سکتے ہیں. ہاں اس میں بھی جاتے ہیں. آپ اسٹریس میں ہوں گی, آپ کھائیں گی زیادہ نہیں, بچے کی گروتھ پہ بھی افیکٹ پڑ سکتا ہے. اسٹریس میں بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے. اسٹریس جو ہے وہ تو مین بات ہوتی ہے. ایک ہیلدی ماں جو ہے وہ ظاہر ہے ہیلدی بچے کو ہی جنم دے گی. اچھا, برتھ آپشنس کی طرف اگر ہم آئیں جی تو اس سے ریلیٹڈ کیا آپشنس آپ ڈسکس کرنا چاہیں گے؟ برتھ دیکھیں یہ پرانے زمانے سے تو آ رہا ہے کہ بھائی نارمل ڈلیوری ہو, نارمل یہ تو جیسے ہم لوگ عورتوں کے دماغ میں ڈالا ہی گیا ہے کہ اب نارملی ڈلیوری ہو, چاہے کتنی بھی کمپلیکیشن ہو نارملی ڈلیوری. تو یہ چیز غلط بات ہے. اچھا, اگر آپ کے ہم لوگ اسیس کرتے ہیں لاسٹ ٹرائمیسٹر میں اور آخری دنوں میں, جیسے ویک رہ گیا 10 دن رہ گئے, تو ہم پورا اسیس کرتے ہیں کہ اس سائز کا بچہ اس ہڈی سے پاس کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے. تو اگر ہم سوچیں کہ بچے کا ہیڈ بڑا ہے اور پیشنٹ کی جو ہے ہڈی چھوٹی ہے تو ڈسپروپورشن ہو جائے گا نا. آپ کتنے بھی اس کو پین دلوائیں, کتنے بھی اس کو دلوائیں, بچہ نیچے نہیں آئے گا. ہاں بڑی چیز چھوٹی سے کیسے نکل جائے گی؟ نہیں نکل. اور ہڈی ہے, اگر سافٹ ٹیشو ہو نا تو وہ تو نکل آئے گا, لیکن ہڈیوں میں سے نہیں نکلے گا. تو ہم لوگ اسیس کرتے ہیں ان کے ایگزامینیشن وغیرہ کر کے, اور کلینکل ایگزامینیشن سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے. اس لیے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ 3rd ٹرائمیسٹر میں بچہ جو ہے ہڈی میں چلا جانا چاہیے. ہم کہتے ہیں ہیڈ انگیج ہو گیا ہے تو آنا چاہیے. پھر ہم لوگ انٹرنل ایگزامینیشن کر کے چاروں طرف دیکھتے ہیں کہ یہ بچہ یا سر, اگر سر نکل آیا تو پوری باڈی نکل آئے گی, نکل سکتا ہے یا نہیں نکل سکتا. تو اسیس کر لیتے ہیں. اگر ہے اسیسمنٹ تو پھر چاہے لیبر میں تھوڑی ڈیلے بھی ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم انڈیوس کر سکتے ہیں, لیکن ان کی نارمل ڈیلیوری ہوئی. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سم ٹائمز خواتین کہتی ہیں کہ لاسٹ مومنٹ پر اس ڈاکٹر نے جو ہے نا وہ بس کچھ پتہ نہیں کیا کر دیا کہ لاسٹ مومنٹ پہ سرجری ہو گئی. وہ اس لیے ہوتی ہے, وہ لوگ سمجھتے ہیں. اس لیے دیکھیں وہ انہوں نے ٹرائل دیا, انہوں نے کہا ہڈی بھی ٹھیک ہے, بچہ بھی صحیح ہے, نکل سکتا ہے. انہوں نے ٹرائل دیا, سپوز اس کے ہارٹ ساؤنڈ بچے کے گرنے لگے, ہر پین کے ساتھ ہارٹ ساؤنڈ گرنے لگے, اتنے گرنے لگے کہ ڈاکٹر نے سوچا کہ یہ تو ڈسٹریس میں جا رہا ہے بچہ. پھر ہم لوگ پیشنٹ کو آکسیجن وغیرہ بھی لگاتے ہیں کہ دیکھیں یہ ڈسٹریس ختم ہو. تو مطلب یہ فیصلہ لاسٹ مومنٹ تک ہو سکتا ہے, آخری ٹائم تک. اچھا, ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنٹینیوسلی ہارٹ بیٹ ڈاؤن جا رہی ہے, تو ہم کہتے ہیں سیزر ہوگا, اس سے ایمرجنسی میں ہم کرتے ہیں. یہاں تو کبھی کیا ہوتا ہے بچے کے جو نال ہوتی ہے گردن میں ہوتی ہے, اکثر ہڈی بھی ٹھیک ہے, سر یہ پہلے پتہ چل جاتا ہے, یہ بھی لاسٹ مومنٹ پہ ہوتا ہے. آج کل تو پہلے پتہ چل جاتا ہے, الٹرا ساؤنڈ پہ پتہ چل جاتا ہے. لوگ مانتے نہیں کہ نہیں پھر بھی ہو جائے گا, لیکن کتنا لوز ہے کتنا ٹائٹ ہے. اگر ٹائٹلی بنے تو بچہ نیچے نہیں آئے, آن دا کنٹری بیبی ول ڈائی. لیکن کسی کا لوزلی ہوتا ہے تو نیچے آ جاتا ہے, ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب اس کے علاوہ جو ہے وہ بچہ ایک دم سے ٹرن ہو جاتا ہے, وہ کیا ہوتا ہے؟ ہاں وہ یہ ہوتا ہے کہ جن عورتوں کو زیادہ بچے ہو چکے تھے آلریڈی, جیسے ہم کہتے ہیں ملٹی پیرا ہے, تو اس میں کیا ہوتا ہے اماؤنٹ آف واٹر یا پانی زیادہ ایکسیس میں ہوتا ہے, تو بچہ ایسے گھومتا رہتا ہے. پین بھی ہے تو بھی تھوڑا بہت گھوم جاتا ہے, لیکن جب ایک دفعہ فکس ہو گیا تو بچہ پھر گھوم نہیں سکتا. اچھا, تو اس میں تھوڑا بھی آڑا بھی بچہ ہو تو ہم نارمل ڈلیوری اس میں ایکسپیکٹ کرتے ہیں, جو کہ جو بچہ آ رہا ہے ہیڈ کے تھرو آ رہا ہے, سر کے تھرو آ رہا ہے اور ہڈی سے پاس ہو سکتا ہے, اس میں ہم نارمل. اب اگر دوسرے ہوتے ہیں بریچ, ہم بولتے ہیں بچے بریچ آ رہے ہیں, بریچ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بٹکس کے تھرو آ رہا ہے, ہیڈ اوپر ہے بٹکس کے تھرو آ رہا ہے. یہ بچہ بڑا شرارتی ہوتا ہے, بڑے تو بٹکس کے تھرو آ رہا ہے تو بھی ہم نارمل ڈلیوری کروا سکتے ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ پھر بھی ہمیں اسیس کرنا پڑتا ہے
बटक्स तो सॉफ्ट होते हैं ना, वो तो निकल है, बाद में सर तो नहीं फंस जाएगा। तो पहले से हम असेसमेंट कर लेते हैं कि उसका डायमीटर वगैरह हमें पता चल जाता है कि अच्छा, ये डॉक्टर साहब इसमें एक चीज़ मेरे जहन में आ रही है कि कहा जाता है दाइयाँ होती हैं ना, बच्चा टेढ़ा भी होता है तो उसको हिला के कुछ करके सीधा कर देती हैं, ऐसा भी होता है? कर सकते हैं। जैसे आड़ा बच्चा हो, पुराने ज़माने में हम लोग भी यूँ करते थे, पुराने ज़माने, तो बच्चे को रोटेट करके हम सीधे कर देते। लेकिन देखिए उसमें क्या होता था, कार्ड जो होता है बच्चे का वो फंस जाता था, पता नहीं चलता था। ठीक है, हमने सीधा कर लिया, थोड़े दिनों के बाद आप बच्चा फिर उल्टा हो गया, ऐसा होता था। या सीधा भी हो गया लेकिन डिलीवरी नहीं हो रही इसलिए कि कार्ड इतना फंस गया कि वो नीचे नहीं आ रहा। तो जब आजकल अगर हम रोटेट भी करें तो भी हम देखते हैं कि कार्ड वगैरह तो नहीं गले में आ गए, वो देखना चाहिए। पुराने ज़माने में अल्ट्रासाउंड में ये नहीं, अल्ट्रासाउंड भी होता था, दिखता नहीं। आजकल बड़े अच्छे अल्ट्रासाउंड हैं, हर चीज़ अच्छी तरह से दिखती, तो पता चल जाता है कि कार्ड राउंड द नेक तो नहीं आ गया। तो हम स्पेशली लिखते हैं कि देख के बताओ कार्ड राउंड तो नहीं है। अच्छा, फिर हम सोचते हैं कार्ड राउंड है, टाइट है, ये बच्चा सी सेक्शन की तरह कुछ नहीं। और फिर ब्रीच जब हम डिलीवरी करते हैं नॉर्मल बड़े साइज़ के बच्चे, तो उसमें कॉम्प्लिकेशन बड़े होते हैं, बड़े कॉम्प्लिकेशन होते हैं। कभी आपने देखा है कोई बाजू यूं होता है किसी का, जैसे टिप ले रहा हो बच्चे का, तो ये पैरालिसिस, ये दौरान ही डिफेक्ट्स होते हैं। हाँ, बर्थ आपने खींचा बच्चे को, पैरालाइज हो गया आपके ब्रैकियल पैरालिसिस आपके, या वो जो औजारों के जरिए या वैक्यूम के जरिए जो डिलीवरी होती है उसमें भी, वैक्यूम के सर में हेड में थोड़ा सा होता है, लेकिन पहले से अगर असेसमेंट हो तो वैक्यूम से निकल सकता है तो निकल, फॉर्सेप से निकल सकता है तो निकल सकता है। लेकिन ब्रीच ऐसा होता है कि नीचे से आ गया, खींच रहा है, कभी सर फंस गया, कभी इतना भी होता है कि सर फंसा ही रहा। अच्छा, अब मैं डराती नहीं हूँ कि उसके लिए मैं क्या करती हूँ। नहीं डॉक्टर साहब, ये बातें देखें, ये इससे बेहतर है कि एक फैटल कोई चीज़ हो, इससे बेहतर है कि हम इस डर और खौफ से निकल के हम डॉक्टर के पास जाएं, प्रॉपर प्रोफेशनल हेल्प लें और उन तरीक़ों को हम ऑप्शंस को हम देखें जो कि हेल्दी ऑप्शंस हैं। और गज़ल मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, उसमें डॉक्टर का भी ये फ़र्ज़ है तो उसको हर चीज़ एक्सप्लेन करें। नहीं बीवी आपका ये जो होगा सीजर हो, क्यों होगा, उसको हर चीज़ बताओ, बतानी चाहिए। फिर उसकी अपनी चॉइस है क्या करना चाहती। सही बात है। तो अगर उनको नहीं, बहुत पढ़ी लिखी औरतों को बताया कि भाई तो क्या चॉइस होती है, हाँ सीजर कर लेंगे ना। नहीं, अगर कोई खातून राजी ना हो कि नहीं मुझे सीजर नहीं करना, मुझे भाई उसकी बॉडी उसका मर्जी, कुछ भी कर सकती, तो वो तो अपनी मर्जी है। हमें सिर्फ बताना है उसको, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, कुछ किसी पे ज़बरदस्ती नहीं होती। हर एक की विल होनी चाहिए अपने ऑपरेशन के लिए। जैसे लोग कहते हैं ना हमारे मियाँ देंगे साइन, लेकिन पेशेंट की विल होनी चाहिए, लीगली पेशेंट उसकी बॉडी उसकी विल होनी चाहिए। करवाना चाह रही है, नहीं करवाना, बिल्कुल सही, कह रही है कि नहीं मुझे छोड़ो मैं मर जाऊँ, सही, अब समझाएंगे, आप बहुत अच्छी तरह से समझाएंगे, कन्विंस हो जाती हैं समझाने से, लेकिन समझाना चाहिए। सही बात है। अच्छा, ये फॉल्स पेन क्या होता है? एक ये होता है, एक फॉल्स प्रेगनेंसी भी होती है, इस पर तो आपने बात ही नहीं की है अभी तक। फॉल्स पेन्स ये होते हैं कि आपको आखिरी ट्राइमेस्टर में जनरली थोड़े थोड़े पेन्स होना शुरू हो जाते हैं। फॉल्स पेन की बात कर रहे हैं हम। हाँ, उनको हम बोलते हैं ब्रिक्सटन हिक्स पेन। लेकिन अब औरतों के लिए तो हम उनको नहीं बताते हैं क्या है। उसमें क्या होता है, कोई भी पेन अगर रेगुलर आता है, कंटिन्यूस आ रहा है, कंटिन्यूस रेगुलर इंटरवल्स पे आ रहा है। अच्छा, इंटरवल रेगुलर, हर आधे घंटे के बाद आधे घंटे के बाद आ रहा है, थोड़ी देर के लिए लास्ट कर रहा है, उसके साथ फिर हम लोग चेकअप भी करते हैं इंटरनल कोई है। अच्छा, तो अगर फॉल्स पेन होते हैं तो वो रेगुलर नहीं होते। सही, वो फिक्स इंटरवल पे नहीं आते। सही। डॉक्टर साहब, इतने सारे क्वेश्चंस हैं, अभी हम फॉल्स प्रेगनेंसी की बात करेंगे, लेकिन ये प्रेगनेंसी के जो पेन होते हैं, ये कुछ ख़वातीन को बड़ी आसानी से बच्चा हो जाता है, कोई बहुत लंबा टाइम लेते हैं, इसकी क्या वजह होती है? उनकी वजह थोड़ा सा बहुत बच्चे और उसमें डिस्प्रपोर्शन होता है। अच्छा। जिसकी हड्डी थोड़ी सी टाइट हो। अच्छा। बच्चे की देखो, या फिजिकल एक्टिविटी से भी होता है। हमें ये कहा जाता था कि प्रेगनेंसी में खूब आप जो है ना वो झाड़ू लगाएं, इस तरह के काम करें, कोई ऐसी एक्सरसाइज करें जिससे कोई रिलेशन नहीं। इससे कोई रिलेशन। अच्छा, इससे कोई रिलेशन नहीं है। अगर बच्चे का थोड़ा बहुत डिस्प्रपोर्शन है तो उसमें सीवियर पेन होते हैं। अच्छा। और पेन मेरा ख्याल है लेबर पेन जैसे
खतरनाक पेन कोई नहीं हो सकता। कितने बड़ी हाइट पे होते हैं वो, इतनी हाइट पे होते हैं, तो उस वक्त दिल चाहता कि कोई गोली मार दे, वो भी सही है, सही बात है। पेन नहीं, लेकिन मुझे खुद अपना वो याद आ रहा है कि वो मतलब ये था लम्हा कि या बस जान छूट जाए या तो बंदा मर जाए। हाँ, बस ये होता है, इतना दर्द होता है। लेकिन किसी औरतों का पेल्विस बड़ा ब्रॉड होता है और चलते फिरते उनको बच्चा था, कपड़े धो रही हैं, मैं जा रही हूँ, लेबर में हो जाता है, उनका पेल्विस बड़ा ब्रॉड हो जाता है, बच्चे की साइज़ थोड़ी छोटी होती है, तो उस फिर आराम से आ जाते हैं। सही। और फॉल्स प्रेगनेंसी तो बड़ी इंटरेस्टिंग आपने। फॉल्स प्रेगनेंसी देखिए, कोई औरतें होती हैं उनको इनफर्टिलिटी होती है, फिर सडनली कहती है हमें बच्चा है, तो उनका पेट बढ़ता जाता है, इनके माइंड सेट ऐसा होता है कि उनका पेट बढ़ जाता है। फिर उनको मूवमेंट्स भी फील होना शुरू हो जाती हैं। हाँ, और फिर वो साइकोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल, टोटली साइकोलॉजिकल। ऐसा होता है कि पेशेंट लेबर रूम में भी आ जाती है, लेबर रूम में, और पेन्स खा रही, किसी जूनियर ने देख लिया या किसी अनपढ़ ने देख लिया तो कहेंगे कि उसको लेबर पेन्स आ रहे, लेकिन उसमें बच्चा नहीं होता। हाँ, चेक करते हैं, हम कहते हैं भाई इसमें तो बच्चा है नहीं, तो फिर लड़ाई शुरू हो जाती कि भाई मेरे बेबी तो आई थी लेबर में, उसमें तो बच्चा था, कहीं हॉस्पिटल वालों ने गुम कर दिया बच्चा। तो फॉल्स पेन कई होते हैं। जिन औरतों को बच्चा पहले नहीं होता है साइकोलॉजिकली, या उनका हस्बैंड दूसरी शादी करने वाले होता है, तो सोचती है कि नहीं मुझे बच्चा है, अभी हो जाएगा, ये वो सब कुछ। कभी कभी अल्ट्रासाउंड की भी गलतियाँ होती हैं बहुत। जैसे मुझे याद है एक पेशेंट आए, यानी कि ट्विन प्रेगनेंसी है, जब बच्चा हुआ तो एक ही बच्चा था, और हाँ लेबर रूम में किया गया अल्ट्रासाउंड तो एक ही था बता, तो उसका बच्चा, यानी मेरे तो 2 बच्चे थे, दूसरा बच्चा कहाँ से लाए, क्या करें। अच्छा, ये ऐसी गलतियाँ बड़ी कभी हाँ, ये मशीन बेचारी का कोई प्रॉब्लम, पढ़ने वाले का प्रॉब्लम, जिसने गलत पढ़ा है ना, उसका प्रॉब्लम। सही बात है, बिल्कुल सही कहा आपने। तो बहुत सारी मेरा ख्याल है चीज़ें हमने कवर कर ली। कोई ऐसी चीज़ रहती है डॉक्टर साहब जो बहुत इंपॉर्टेंट आप बताना चाहें? बहुत सारी रह गई होंगी, तो फिर किसी और प्रोग्राम में उसको कवर करेंगे। तो आज के लिए जो है वो इतनी इंफॉर्मेशन मेरा ख्याल है रखते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और आप सबका बहुत शुक्रिया हमारे साथ रहने का। शुक्रिया। और इसी तरह से हमसे ज़िंदगी के साथ जुड़े रहिएगा। हमें ईमेल करना चाहें तो हमसे zindagi@hum.tv पर ईमेल कर सकते हैं। हमें कमेंट्स कीजिएगा, हमें बड़ा अच्छा लगेगा। आपके कमेंट्स से रिलेटेड हम जब क्वेश्चंस तरतीब देते हैं तो उनके फिर जवाब लेंगे हम अपने अगले प्रोग्राम में। तब तक अपना ख्याल रखना है। शुक्रिया बहुत।